شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا. سارے دن کا شکر ادا کرنے کی دعا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے صبح کے وقت یہ دعا پڑھی تو اس نے اس دن کا شکر ادا کر دیا. اللہم ما اصبح بمن نعمت او باحد من خلقک فمنک وحدک لا شریک لک فلک الحمد ولک الشکر. اے اللہ, صبح کو جو نعمت میرے پاس ہے یا تیری کسی مخلوق کے پاس ہے وہ تیری ہی دی ہوئی ہے. تو اکیلا ہے, تیرا کوئی شریک نہیں. تیرے ہی لیے ساری تعریفیں ہیں اور تیرے ہی لیے شکر ہے. صحیح ابن حبان حسن البیہقی, صحیح.